السلام علیکم بھائی، آپ کی گھڑی آ چکی ہے، میں ابھی آپ کو دکھا رہا ہوں اس کے، یہ دو گھڑیاں اس پہ، ٹھیک ہے، یہ آپ کی رولیکس کاپر کلر میں، ٹھیک ہے بھائی، یہ میرے پاس آئی ہوئی ہے اپنا کیسرے کی وائٹ ڈائل میں اور چین میں، اگر یہ چاہیے تو بتائیے گا آپ،